अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अक्सर ये सवाल किया जाता है कि खाना काबा में हरम रसूल में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब मस्जिद नबवी में जाएं और इसी तरह जन्नतुल बक़ी में, यानी आप ये देखते हैं कि करबला में, नजफ में और सामरा कासमैन, यानी जिस जगह ताकि आप किसी भी मुल्तान में जाएं तो वहां पर भी आपको कबूतर नजर आते हैं। यानी जहाँ पे भी पाकीज़ा हस्तियों का कयाम है या पाकीज़ा जगह है, वहां पे कबूतर जरूर मिलते हैं और कबूतरों की नस्ल बढ़ती चली जाती है। ये क्या वजह है, किस तरीके से इनकी नस्ल बढ़ती है और ये कबूतर ही सिर्फ किन पाक जगहों पे हमें नजर आते हैं? ये तो हम जानते हैं कि कबूतर पाक है, लेकिन इनकी मौजूदगी और ये सवाल अक्सर किया जाता है। तो इसका आज मैं जवाब दूंगी इस तरह से कि जनाबे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में से ही एक हस्ती ने इसका जवाब दिया और इसका हमें जिक्र मिलता है। कलमाए तैयबा किताब का नाम है, उसमें मुल्ला हुसैन नूरी लिखते हैं कि एक दिन जनाबे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम अपने असहाब के साथ मक्का मुअज़्ज़मा में तशरीफ फरमा थे और फिर आप खाना काबा यानी कि तशरीफ ले गए। आपके असहाब आपके साथ थे और फिर ये कि वहां पर कबूतर काफी तादाद में जमा थे, जिसमें असहाब ने उनको दाना भी डाला। तो एक सहाबी ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला, ये समझ में नहीं आती कि हम जिस जगह भी जाते हैं, इस पाक जगह पे भी जाएं, पाक हस्ती के दरबार पे जाते हैं, तो वहां पर ये कबूतर जरूर मौजूद होते हैं। ये क्या वजह है? तो मेरे मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और फरमाया कि खुदावंद करीम ने इनकी नस्ल बढ़ाने की इनको इजाजत दी है और इनको रिहाइश का इनकी इंतजाम किया है और इनके खाने पीने का इंतजाम किया है और ये खुदा की तरफ से है और ये हर भी पाक है और ये हर जगह जहाँ पे कोई पाक हस्ती हो वहां पर ये रहते हैं। कहा, मौला, ये कैसे हुआ और किस तरह मुमकिन हुआ कि खुदावंद करीम ने इन्हें इजाजत दी है और इनको खाने पीने की भी ऐसी जगहों पर मुयस्सर हो जाता है? इसका कुछ हमें भी बताइएगा। तो आपने कहा कि हाँ, तुमने मुझसे ये सवाल किया है तो मैं इसका तुम्हें जवाब देता हूँ। उन्होंने कहा, या अपने रसूल अल्लाह, हम बिल्कुल खामोशी से आपके इस बात का जवाब सुनेंगे, इसलिए कि हमें बहुत इश्तियाक है कि हम जिस पाक हस्ती के दरबार में भी जाते हैं हाजिरी देने के लिए, वहां पर कबूतर जरूर मौजूद होते हैं। आपने फरमाया कि ज़माने कदीम में किसी शख्स के मकान में एक दरख्त था और उसकी एक शाख के शिगाफ में एक कबूतर का जोड़ा रहता था और उन्होंने वहीं पर अपना घोंसला बनाया हुआ था। लेकिन जब इस कबूतर के बच्चे होते थे तो वो साहिब मकान, यानी कि जिसके मकान में ये दरख्त था, वो इनके बच्चों को पकड़कर ज़िबा कर लिया करता था और खा जाता था। इसका ये मामूल बन चुका था कि जब भी वो बेचारे बच्चे होते थे कबूतर के, वो इसे खा लेते थे। इसी वजह से उस कबूतर की नस्ल नहीं बढ़ रही थी। आखिरकार इस कबूतर ने आजिज़ आकर खुदावंद करीम से शिकायत की। लेकिन वो खुदावंद करीम वो है कि जो चरिंद का भी खालिक, परिंद का भी खालिक, हर हर चीज का वो खालिक है और वो सब मखलूक है। तो जब कबूतर ने खुदावंद करीम से शिकायत की, परवरदिगारा, इस शख्स के जुल्म की वजह से मेरी नस्ल मुनक़ता हो रही है, यानी आगे नहीं बढ़ रही है। ये जब मेरे बच्चे होते हैं ये शख्स पकड़ता है और ज़िबा करके खा जाता है। जब खुदावंद करीम की तरफ उसने शिकायत की तो इरशाद रब्बुल इज़्ज़त हुआ, यानी कि उसको इशारा हुआ कि आइंदा अगर ये तेरे बच्चों को उतारने के लिए ये शख्स दरख्त पर जाएगा या तेरे बच्चों को पकड़ने के लिए दरख्त पर चढ़ेगा तो ये दरख्त से गिरकर मर जाएगा। कबूतर खुश हो गया और कबूतरी ने फिर अंडे दिए और बच्चे निकले। जब बच्चे बड़े हुए तो अब कबूतर को ये यकीन था
کہ میرے بچوں کی حفاظت کا ذمہ داری تو خداوند کریم نے لے لی اور اب میرے بچے زندہ رہیں گے، اور صاحب مکان اگر اب درخت پہ چڑھا تو گر کر مر جائے گا، کیونکہ خداوند کریم کا یہ وعدہ ہے۔ اب جیسے بچے بڑے ہوئے تو حسب معمول وہ جو صاحب مکان تھا جس کے گھر میں یہ درخت لگا ہوا تھا، وہ درخت کے اوپر چڑھ رہا، اور جب وہ چڑھ رہا تھا تو کبوتر انتظار میں بیٹھا ہوا تھا، کیونکہ وہ اپنے اس گھونسلے سے نکل کر دوسری جگہ دوسری شاخ پر بیٹھ گیا کہ ٹھیک ہے یہ نکال لے، اب تو اس نے گر کر مرنا ہی ہے، میرے بچوں کو یہ نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ لیکن ہوا کیا کہ وہ تو گر کر نہیں مرا، بلکہ ایک دم اس کے دروازے کے اوپر کسی سائل نے آواز دی کہ مجھے کچھ کھانے کو دو۔ یعنی وہ شخص ابھی کبوتر کے اس گھونسلے تک نہیں پہنچا تھا، ابھی اس نے بچوں کو نہیں پکڑا تھا، ابھی وہ چڑھ ہی رہا تھا کہ اسے سائل کی آواز دی، وہ نیچے دوبارہ اتر آیا، اس نے سائل کو صدقہ دے کر اور پھر وہ واپس آیا اور وہ درخت پر چڑھ گیا۔ اب وہ درخت پر چڑھا تو کبوتر جو ہے وہ اس کے انتظار میں بیٹھا ہے کہ اب یہ گرے گا اور مر جائے گا، اس لیے کہ خداوند کریم نے کہا ہے۔ لیکن وہ شخص آرام سے اوپر چڑھا، اس نے کبوتر کے بچے پکڑے اور پھر ذبح کیے، اور بچے تو اس نے ذبح کیے اور کھا لیے اور خود صحیح و سالم رہا۔ اب کبوتر کا دل بہت پریشان ہوا، اس نے پھر خداوند کریم سے کہا کہ خداوند کریم، میں نے تجھ سے التجا کی تھی اور تو نے کہا تھا کہ یہ اب تیری نسل کو منقطع نہیں کر سکتا، جیسے ہی چڑھے گا گر کر درخت سے نیچے مر جائے گا، لیکن بارلا یہ تو دوبارہ میرے بچوں کو ذبح اس نے کر دیا اور کھا لیا، اور تیرا وعدہ تو سچا ہے، لیکن میں کیا کروں کہ میرے بہت یعنی کبوتر پریشان تھا کہ تیرا وعدہ سچا ہے اور یہ شخص زندہ ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس شخص نے اب کی دفعہ بھی میرے بچے ذبح کر دیے۔ تو پھر خداوند کریم کی آواز آئی کبوتر کو، الصدقۃ ترد البلاء، کہ صدقہ مصیبت کو ٹال دیتا ہے، اس نے صدقہ دے دیا تھا تو اس وجہ سے یہ مصیبت سے بچ گیا۔ لیکن اے کبوتر، یہ اس کا گھر ہے نا، اور یہ جب بھی تم بچے دیتے ہو تو یہ تمہارے بچے پکڑ لیتا ہے، تو میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ تم اس کا گھر چھوڑ دو، اب تم اس کے گھر مت رہو، تم ایسا کرو کہ میرے گھر خانہ کعبہ چلے آؤ، وہ جائے امن ہے، تیرے بچوں کو مارنا تو کیا کسی کبوتر کو اڑانا بھی گناہ عظیم ہے۔ تو میرے مولا امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں بس اس دن سے وہ کبوتر بیت اللہ یعنی خانہ کعبہ میں چلے آئے، اور امام علیہ السلام نے فرمایا یہ سب اسی جوڑے کی نسل ہیں جو اس وقت خانہ کعبہ میں موجود ہے، یا جس ہستی کا بھی کوئی پاک جگہ ہے وہاں پر آپ کو کبوتر نظر آتے ہیں۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ مزاروں پہ، جنت البقیع میں، رسول کے پاس یعنی کہ آپ کے صحن مبارک میں، نجف اشرم میں، کربلا میں، سامرا میں، مشہد میں، کاسمین میں، ہر جگہ آپ کو کبوتر نظر آتے ہیں، حتیٰ کہ میں نے دیکھا کہ بزرگان کے مزاروں پہ بھی، کیونکہ خداوند کریم نے کہا ہے کہ جو میرے پیارے ہوں، یا چاہے تم کعبہ میں رہو چاہے میرے پیاروں کے پاس رہو، تم محفوظ رہو گے، تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اس لیے کہ تم میرے جائے امن میں ہو، جہاں جہاں بھی تم رہو گے وہاں پر تمہیں کھانا بھی ملے گا اور تمہیں پینا بھی، پانی بھی ملے گا، اس کے ساتھ تمہاری نسل بھی محفوظ رہے گی۔ اس لیے ہمیں ہر جگہ پاک ہستیوں کے ساتھ مزاروں وغیرہ پہ بھی ہمیں کبوتر نظر آتے ہیں، کیونکہ خداوند کریم نے ان کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہوئی ہے۔ اس ذکر کے ساتھ میں دعا مانگتی ہوں کہ خداوند کریم ہمارے روزگار میں اضافہ کر، ہمیں نیک بنا، ہمیں نیک مسلمان بنا، نیک مومن بنا، ایسا بنا جیسے کہ تو چاہتا ہے، بے روزگاروں کو روزگار دے، مقروضوں کے قرض ادا کر دے، بیماروں کو صحت عطا کر، پریشان حال کی پریشانی دور کر، اور میرے مولا امام زمانہ کا جلد ظہور ہو جائے،
اے میرے مولا میرے علم میں اضافہ اور زبان میں تاثیر عطا کر۔ جو مومن اور مومنات اس دنیا سے چلے گئے ہیں انہیں بخش دینا، ان کے قبروں کو نور محمدی سے منور کر دینا، روز محشر میں پیاس کی شدت سے بچانا، کالی کملی والا اپنے ابا کے سائے میں رکھے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم اجمعین۔